بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی اللہ سیدنا محمد النبی الامی والآلہ وصحبہ وبارک وسلم. اپنی ساتھوں کو اپنے قلوب کے ساتھ جوڑی اور اپنے قلوب کو بارگاہ رسالت کے ساتھ جوڑ کر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام بھیجئے. اللہ کریم آپ کو ہر مشکل ہر پریشانی سے محفوظ فرمائے. جی دوستو, میں ہوں ناصر بلال کلیکشن سے. دوستو آج ہم آپ کے لیے آج کا جو والیوم لے کر آئے ہیں وہ جینٹس کے اوپر لے کر آئے ہیں. واشن ویئر ہوگی جینٹس کی, یہ واشن ویئر ہوگی, کوالٹی اے پلس ہوگی. کلر اس میں جو ہے وہ ڈارک کلر کے اوپر والیوم ہوگا, 10 سوٹ کا والیوم ہوگا. کوالٹی انشاءاللہ اس کی اے پلس ہوگی اور جو ہے وہ ونٹر کی واشن ویئر ہوگی. اچھا, اس سے پہلے ہم نے واشن ویئر جتنی بھی لگائی ہیں تو وہ جو ہے وہ یا تو مڈ موسم کی تھی یا تو وہ جو ہے وہ سمر کی تھی, ٹھیک ہے. لیکن اب جو ہم واشن ویئر آپ کے لیے لے کر آئے ہیں, اس کی ڈیمانڈ ماشاءاللہ کافی زیادہ تھی, تو اس وجہ سے ہم جو ہے یہ والیوم لگا رہے ہیں. تو یہ 10 سوٹ کا والیوم ہے, 10 کلر ہیں. ایک تو اس میں یہ واشن ویئر ہے اور دوسرے نمبر کے اوپر اس کی کوالٹی لیول جو ہے وہ بہت زبردست ہے. 4 میٹر کے اوپر اس کی سوٹ کٹنگ ہے. بنینزا سترنگی کی بیک کی پیکنگ کے ساتھ جو ہے یہ ہم آپ کو ڈلیور کریں گے. کوالٹی انشاءاللہ اے پلس ہوگی. کلر بھی جو ہے سکیم, کلر سکیم جو ہے وہ بھی اس کی بڑی پیاری ہوگی. تو اب تک جتنی بھی واشن ویئر ہم نے لگائی ہے الحمدللہ, اس میں یہ میں کہہ سکتا ہوں کہ اس میں یہ سب سے اچھی کوالٹی کی جو واشن ویئر ہے یہ ہو سکتی ہے, ٹھیک ہے. تو 10 کلر ہیں, 10 کے 10 اٹریکٹیو کلر ہوں گے. جینٹس کی واشن ویئر ہوگی, کوالٹی بے اے پلس ہوگی. 10 کے 10 کلر آپ کو جو ہے اس کا ریویو کروا دیتے ہیں ایک دفعہ. کلر بھی زیادہ تر ڈارک ہیں, ٹھیک ہے. یہ دیکھیے گا, یہ اس کا پہلا کلر, کوالٹی اے پلس ہے, کلر خوبصورت ہے, ٹھیک ہے. اور یہ اچھا واشن ویئر میں بھی جو ہے وہ 2-3 سٹف مارکیٹ میں آتے ہیں, لیکن یہ والا جو سٹف ہے یہ زیادہ سوتی سٹف کے قریب ترین ہے. یعنی کہ واشن ویئر ویسے تو مکس والی ہوتی ہے, ٹھیک ہے, لیکن یہ والا سٹف جو ہے یہ واشن ویئر کا جو یہ والا سٹف ہے جو ہم آپ کو ڈیلیور کر رہے ہیں یہ سوتی سٹف اس میں زیادہ ہے, ٹھیک ہے. تو کوالٹی بھی اے پلس ہے, کلر وغیرہ کی اس کی مکمل طور پہ گارنٹی ہوگی, ٹھیک ہے. یہ دیکھیے گا, یہ اس کا دوسرا کلر بادامی کلر کے اوپر. کلر اور شیڈز بڑے پیارے ہیں اس کے ماشاءاللہ. بلو کلر کے اوپر رائل, یہ اس کا اگلا کلر. 2-2 سوٹ کی کٹنگ, یعنی 8-8 میٹر کی کٹنگ میں بھی یہ آپ کو مل جائے گا اور 4 میٹر کی کٹنگ میں بھی مل جائے گا. بلک میں سٹاک موجود ہے, جتنا مرضی سٹاک بائی کریں, ٹھیک ہے. ریٹ اس کا بڑا مناسب ہوگا, یہ وہی چیز ہے جو عام مارکیٹ میں ایسے ہی بیگ پیکنگ وغیرہ کر کے جو ہے وہ کم از کم بھی جو ہے وہ 16 سے 17 سو روپے میں جو ہے وہ سیل کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, ہول سیل میں. تو یہ ہم آپ کو انشاءاللہ اس کا ریٹ بڑا ڈسکاؤنٹڈ ریٹ ہوگا, ٹھیک ہے. یہ اس کا اگلا کلر ہے. کلر ماشاءاللہ سارے ہی پیارے ہیں, کوئی بھی کلر ان میں سے مس کرنے والا نہیں ہے. کوالٹی بھی اچھی ہے اور کلر سکیم بھی پیاری ہے. اور دوسرے نمبر کے اوپر آفٹر واش بھی یہ ایسے ہی رہے گی جیسے یہ آپ کو کلر نظر آ رہے ہیں, انشاءاللہ کلر پیارے ہوں گے. گرے کلر کے اوپر اس کا اگلا کلر, 10 سوٹ کا والیوم ہوگا. بنینزا کی بیک کی پیکنگ کے ساتھ جو ہے یہ ہم آپ کو ڈلیور کریں گے. ساتھ میں ایل اے کارڈ ہو ساتھ میں اس کے کارڈ ہوگا, ٹھیک ہے, اور اسیسری ہوگی, ریبن بھی ساتھ میں ہوگا اور کف لیبل بھی اس کے ساتھ ہوگا, بٹن بھی ساتھ میں ہوں گے. یعنی کہ ٹوٹل اسیسری جو ہوتی ہے اس کے ساتھ, اوریجنل کے ساتھ جو اسیسری آتی ہے وہ اسیسری اس کے ساتھ ہوگی, ٹھیک ہے. یہ اس کا اگلا کلر, یہ جینٹس میں جو میرون چلتا ہے یہ وہ کلر ہے, ٹھیک ہے جی. اور یہ اس کا جو ہے یہ لاسٹ کلر ہے. 10 کے 10 کلر ماشاءاللہ پیارے ہیں. ریٹ بھی ڈسکاؤنٹڈ ہوگا, کلر سکیم بھی پیاری ہوگی,
बुनेंजा सतरंगी की बैग की पैकिंग के साथ जो है ये हम आपको डिलीवर करेंगे। टोटल एक्सेसरीज भी साथ में होगी, ठीक है। तो ये हम आपको बहुत ही मुनासिब रेट लगाएंगे इसका, 1200 रुपये में ये आपको एक पीस डिलीवर करेंगे। तो 10 सूट का वॉल्यूम है, 12000 रुपये में बनेगा, ठीक है जी। और 500 रुपये इसके ऊपर डीसी होगी। वैसे डीसी इसकी जो है ये स्टाफ जरा भारी स्टाफ के ऊपर है, इस वजह से डीसी इसकी थोड़ी सी ज़्यादा बनती है, 700 रुपये डीसी बनती है, लेकिन हम आपको 500 रुपये डीसी लगा रहे हैं, ठीक है। तो 12500 रुपये में ये आपको पूरा वॉल्यूम विंटर सीजन की वॉश एंड वेयर का ऑल ओवर पाकिस्तान जो है ये डिलीवर किया जाएगा। कैश ऑन डिलीवरी की सहूलत मौजूद होती है, जो नए कस्टमर हैं वो 1000 रुपये एडवांस जमा करवाएंगे, बाकी कैश ऑन डिलीवरी होगा। अपनी दुआओं में याद रखिएगा, मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वॉल्यूम में। अल्लाह हाफ़िज़।